بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ کو سردیوں میں آنے والی کھانسی کا علاج بتا رہا ہوں۔ ایسی کھانسی کہ جس کو کسی بھی دوائی سے آرام نہ آ رہا ہو اور آپ اس کھانسی سے لاچار ہو چکے ہوں اور بار بار کا علاج کرنے کے باوجود آپ کی کھانسی ٹھیک نہ ہو رہی ہو۔ نئے آنے والے حضرات ہمارے اٹک شریف چینل کو سبسکرائب، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں، اس سے اور احباب کا بھی فائدہ ہوتا ہے۔ تو سب سے پہلے تو میں آپ سے یہ کہوں گا، اگر آپ کوئی تلی ہوئی اشیاء کا استعمال کر رہے ہیں تو ان کو کچھ دنوں کے لیے یا تیز مرچ مسالے والی اشیاء کا استعمال ہو رہا ہے تو ان کو چند ایک روز کے لیے ترک کر دیں۔ دوسرا آپ نے یہ کرنا ہے کہ کھانسی اگر کسی کو آ رہی ہے تو اس کے علاج کے لیے آپ نے ایک دیسی مرغ کا انڈا لینا ہے اور اس انڈے میں سے آپ نے زردی نکال لینی ہے۔ زردی کو کسی علیحدہ چیز برتن میں، پیالی وغیرہ میں ڈال لیں۔ صرف ایک دیسی انڈے کی زردی آپ نے لینی ہے اور اس میں آپ نے 2 چمچ خالص شہد، چھوٹی مکھی کا ہو یا بڑی مکھی کا ہو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اگر چھوٹی مکھی کا مل جائے تو اچھی بات ہے، ورنہ آپ بڑی مکھی کا شہد بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ 2 چمچ خالص شہد فارمی نہ ہو، ایسا نہ ہو جو یہ ڈبے بنا کے ان سے شہد حاصل کیا جاتا ہے، بلکہ خالص شہد جو مکھیاں بناتی ہیں اس کے 2 چمچ ملا لیں اس زردی میں، اور اس کو اچھی طرح آپ نے پھینٹ لینا ہے، مکس کر لینا ہے۔ جب یہ اچھی طرح مکس ہو جائے گی تو جس کو کھانسی آ رہی ہے اس کو رات سونے سے پہلے اس کو کھلانا ہے، چٹانا ہے، اسے تھوڑا تھوڑا کر کے یہ سارے کا سارا بنا ہوا محلول یا دوائی جو بھی ہے اسے آپ بیمار کو، مریض کو جس کی کھانسی ٹھیک نہیں ہو رہی اسے کھلا دیں۔ اور اس کے بعد آپ نے ایک چھوٹا سا کام اور کرنا ہوگا۔ یہ موٹی الائچی جیسا کہ آپ کو سکرین پہ نظر بھی آ رہی ہے، یہ 1 عدد الائچی آپ لے لیں اور اس کو اچھی طرح آپ نے کوٹ لینا ہے اور اس کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیں۔ آدھی الائچی آپ نے یہ لینی ہے، اس کا سفوف آپ نے لے لینا ہے جو بنایا ہوا ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے چھوٹا سا ٹکڑا دار چینی کا لینا ہے، اتنا کہ آپ اگر اس کے پاؤڈر بنائیں تو اس کو صحیح ہے 1 چٹکی تک وہ پاؤڈر ہو۔ چھوٹا سا ٹکڑا آدھی انچ سے بھی کم تھوڑا سا آپ لے لیں، اور 1.5 پیالی آپ پانی کی لیں، اس میں آپ نے یہ دار چینی اور یہ موٹی الائچی، یہ گرم مسالے میں اکثر استعمال ہوتی ہے، اس کا سفوف ملا لیں، اور اس کے ساتھ آپ نے سبز چائے کوئی بھی لے لیں، سبز چائے کی پتی آپ نے صرف 2 چٹکی اس میں یا 3 چٹکی ملا دینی ہے، اور اس کو بالکل دھیمی آنچ پہ پکانا ہے۔ جب یہ ابل کر بالکل 1 پیالی سے بھی تھوڑا سا کم رہ جائے تو، یا 1 پیالی رہ جائے تو آپ نے اس کو اتار لینا ہے اور تھوڑا ٹھنڈا کرنا ہے۔ اگر آپ چاہیں تو اس میں آدھا ٹی اسپون شہد ملا سکتے ہیں، چینی اس میں نہیں ملانی، شہد بھی ملانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ نے پہلے انڈے کی زردی کے ساتھ شہد ملا کے استعمال کر لیا ہے۔ اب یہ نہ میٹھا اور نہ پھیکا قہوہ ہوگا، پینا تو تھوڑا مشکل ہی ہوگا لیکن علاج کے لیے انسان کو یہ کرنا پڑتا ہے۔ آپ نے مریض کو یہ قہوہ رات کو انڈے کی زردی والا نسخہ استعمال کروانے کے بعد یہ قہوہ پلا دینا ہے، اور اس کے بعد صبح جاگنے تک پانی نہیں پینا مریض نے اور نہ ہی کچھ کھانا ہے۔
انشاءاللہ تعالی آپ کو ایک رات میں ہی اس کے رزلٹ ملیں گے اور کھانسی کا آرام آ جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اگر نہ ہو تو آپ 2-3 روز مزید اس عمل کو کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ بڑی سے بڑی سخت سے سخت کھانسی، ایسی کھانسی جس سے مریض لاچار ہو جاتا ہے، اس سے مکمل طور پہ شفا ہو جائے گی۔ یہ تو بڑوں کے لیے تھا، بچوں کے لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کیا کرنا ہے۔ آپ نے انڈے کی زردی کا بالکل چوتھا حصہ لینا ہے اور بہت چھوٹے بچوں کو یہ استعمال نہیں کروانی۔ ان کو آپ صرف شہد کے اوپر پسی ہوئی ملٹھی کا پاؤڈر تھوڑا سا چٹکی ایک ڈال کے رات کو چٹا دیا کریں۔ 3-4 دن ہفتے کے اندر مکمل طور پہ ایسی کھانسی جس کا آرام نہ آ رہا ہو، چھوٹے بچوں کو آرام آ جاتا ہے۔ اور جن بچوں کی عمر 8 سے 10 سال ہو، 8 سال سے زیادہ ہو، ان کے لیے دیسی انڈے کی زردی کا چوتھا حصہ لے لینا ہے اور شاید صرف آپ نے آدھی پونی چمچی صحیح اس میں ملانی ہے۔ اور اسی طرح آپ نے قہوہ بھی بالکل ایک چٹکی برابر یہ الائچی کا پاؤڈر لینا ہے اور بالکل ذرا سی آپ نے دار چینی ملا کے 1 چٹکی 2 چٹکی سبز چائے کی پتی ملا کے قہوہ بنا لیں۔ بچے نہ پی سکے تو آپ بے شک اس میں آدھی چمچی شہد کی ملا کر انہیں پلائیں۔ اور طریقہ کار وہی ہے جو میں نے بڑے آدمی کے لیے آپ کو بتایا ہے۔ انشاءاللہ تعالی مکمل طور پر آپ کو آرام ہو جائے گا۔ ہمیں اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ جل شانہ میرے سمیت جتنے بھی بیمار ہیں، اللہ کا شکر ہے مجھے تو کھانسی نہیں ہے، لیکن کبھی کبھی یہ شکایت ہو بھی جاتی ہے موسم کی تبدیلی کی وجہ سے، سردی کی وجہ سے، سخت سردی میں بغیر منہ ڈھانکے گھر سے باہر نکلنے کی وجہ سے، یا کچھ غذائیں ایسی کھانے کی وجہ سے جن سے گلا